خلاص يبقى في الهدى اهو. جيب اسم الله. هدي يا قيدة. سرعات بنا تنفع الله والسلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. عرض کیا ہے کہ منصوب سب عقیدتیں مشکل کشا کے نام. منصوب سب عقیدتیں مشکل کشا کے نام. اور عشق خدا کے راز شہ کربلا کے نام. عشق خدا کے راز شہ کربلا کے نام. سادات عظمتیں ہیں تیری سیدہ کے نام. سادات عظمتیں ہیں تیری سیدہ کے نام. اور صلح حسن تو ہے حسن مصطفیٰ کے نام. صلح حسن تو ہے حسن مصطفیٰ کے نام. ہاں پنجتن سے دین کو تابندگی ملی. ہاں پنجتن سے دین کو تابندگی ملی. کردار مصطفیٰ سے ہمیں روشنی ملی. کردار مصطفیٰ سے ہمیں روشنی ملی. ماشاءاللہ. اور سرکار حضرت عباس حضور کہ مولا سے مودت کا ثمر دیتے ہیں عباس. مولا سے مودت کا ثمر دیتے ہیں عباس. اور دنیا ہی میں بخشش کی خبر دیتے ہیں. دنیا ہی میں بخشش کی خبر دیتے ہیں عباس. پشمردہ دلوں کو وہ اثر دیتے ہیں عباس. پشمردہ دلوں کو وہ اثر دیتے ہیں عباس. ان کا ہے علم فتح و ظفر دیتے ہیں عباس. ان کا ہے علم فتح و ظفر دیتے ہیں عباس. شیر ملادہ ہو کہ ہم کیوں ہو پریشان کہ ہم کیوں ہو پریشان کے پایا در حاجات. ہم کیوں ہو پریشان کے پایا ادھر آزاد. آزاد تو پوری یہیں کر دیتے ہیں عباس. آزاد تو پوری یہیں کر دیتے ہیں عباس. ہم کیوں ہو پریشان کہ پایا ادھر آزاد. آزاد تو پوری یہیں کر دیتے ہیں عباس. لب خشک ہیں شانے ہیں کٹے سر بر سر دریا. لب خشک ہیں شانے ہیں کٹے بر سر دریا. کہتے ہیں وفا کس کو خبر دیتے ہیں عباس. کہتے ہیں وفا کس کو خبر دیتے ہیں عباس. جو عشق بہاتے نہیں شبیر کے غم میں. جو عشق بہاتے نہیں شبیر کے غم میں. خاصوب میں ہوں دیدہ تر دیتے ہیں عباس. خاصوب میں ہوں دیدہ تر دیتے ہیں عباس. اور مٹ جائے گی تاریخ یہ شب ہم کو یقین ہے. مٹ جائے گی تاریخ شب ہم کو یقین ہے. لو ان سے لگائیں لو ان سے لگائی ہے سحر دیتے ہیں عباس. لو ان سے لگائی ہے سحر دیتے ہیں عباس. لو ان سے لگائی ہے سحر دیتے ہیں عباس. ایسی ہی عطا ہو کسی در کی تو میں مانوں. ایسی ہی عطا ہو کسی در کی تو میں مانوں. ارے اشکوں کے عوض لال و گوہر دیتے ہیں عباس. اشکوں کے عوض لال و گوہر دیتے ہیں عباس. ایسی ہو عطا ایسی ہی عطا ہو کسی در کی تو میں مانوں. اشکوں کے عوض لال و گوہر دیتے ہیں عباس. اور آیا ہے زبر نام میں ہے زیر زمانہ. آیا ہے زبر نام میں اے زیر زمانہ. ارے اجڑے ہوئے باغوں کو شجر دیتے ہیں عباس. اجڑے ہوئے باغوں کو شجر دیتے ہیں عباس. اور وقت آیا ہے کہ جس گھر پہ رضا ان کا علم دیکھا ہے اس کو. جس گھر پہ رضا ان کا علم دیکھا ہے اس کو. آفات سے بچنے کی خبر دیتے ہیں آفات سے بچنے کی خبر دیتے ہیں عباس. آفات سے بچنے کی خبر دیتے ہیں عباس. اور سلام کے چند اشعار تازہ سلام ہے کہ حیات نو پہ بھی کتنا اثر حسین کا ہے. حیات نو پہ بھی کتنا اثر حسین کا ہے. ارے تلاش حق میں ہے جو بھی نگر حسین کا ہے. مجھے جوش نے کہا تھا کہ ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین. کہ تلاش حق میں ہے جو بھی نگر حسین کا ہے. اور مٹا سکی نہ یہ دنیا کبھی حسین کا غم. مٹا سکی نہ یہ دنیا کبھی حسین کا غم. یزیدیت کو رہا ہے جو ڈر حسین کا ہے. یزیدیت کو رہا ہے جو ڈر حسین کا ہے. ارے جو کربلا کو نہ سمجھیں وہ دین کیا جانے. کربلا کو نہ سمجھیں وہ دین کیا جانے. نبی کے بعد تو دین پہ اثر حسین کا ہے. نبی کے بعد تو دین پر اثر حسین کا ہے. جنا کے سید و سردار ہیں وہ محشر میں. جنا کے سید و سردار ہیں وہ محشر میں. عجب نہیں جو کہیں خشک و تر حسین کا ہے. عجب نہیں جو کہیں خشک و تر
حسین کا ہے اور زمانہ لاکھ کہے جنگ شاہزادوں کی ہے. زمانہ لاکھ کہے جنگ شاہزادوں کی اور بچائے دین نبی کو سفر حسین کا ہے. بچانے دین نبی کو سفر حسین کا ہے. وہ جس کے نام سے مانی نئے وفا کو ملے ہیں, وہ جس کے نام سے مانی نئے وفا کو ملے. دلیر کتنا ہے غازی مگر حسین کا ہے. دلیر کتنا ہے غازی مگر حسین کا ہے. اور یزید میں ایک میسج ہے کہ یزیدیت سے نہ ڈر, یزیدیت سے نہ ڈر, لب پہ یا حسین رہے. یزیدیت سے نہ ڈر, لب پہ یا حسین رہے. اور شکست شکست دور رہے گی اگر حسین کا ہے. شکست دور رہے گی اگر حسین کا ہے. اور حسینیت کو سمجھ لو علی کے لہجے میں, حسینیت کو سمجھ لو علی کے لہجے میں. خطاب زینب کبرا سمر حسین کا ہے. خطاب زینب کبرا سمر حسین کا ہے. اور وہاں ہے لعنت رب اور یہاں خدا کی رضا. وہاں ہے لعنت رب اور یہاں خدا کی رضا. ادھر یزید ہے لشکر ادھر حسین کا ہے. ادھر یزید ہے لشکر ادھر حسین کا ہے. اور کربلا کے تاریخ کو نظم کرنے کی کوشش کی عارف بھائی ایک شعر میں, کوشش تو کی ہے کہ خدا کے نام کی جو گونج ہے جہانوں میں, خدا کے نام کی جو گونج ہے جہانوں میں. ارے زمانہ دیکھ لے نیزے بسر حسین کا ہے. زمانہ دیکھ لے نیزے پہ سر حسین کا ہے. مصیبتیں تو وہ جھیلیں فضیلتیں دیکھو, مصیبتیں تو وہ جھیلیں فضیلتیں دیکھو کہ خاندان نبی پر اثر حسین کا ہے. اور لبوں پہ نعرہ حیدر میرے ہے دل میں حسین, لبوں پہ نعرہ حیدر میرے ہے دل میں حسین. رضا جناح میں ہے بندہ بشر حسین کا ہے. اور امام حسن علیہ السلام کی شان میں چونکہ 27 سفر چند اشعار ہوتی ہیں کہ قلوب عالم امکان پہ چھا گئے تھے حسن, قلوب عالم امکان پہ چھا گئے تھے حسن. ہر ایک نقش ستم کو مٹا گئے تھے حسن. اور حسن کے کیا ہے مطالب سمجھ سکے تو سمجھ, حسن کے کیا ہے مطالب سمجھ سکے تو سمجھ. ہر خوبی انسان پا گئے تھے حسن, ہر خوبی انسان پا گئے تھے حسن. اور سلح حسن سے ملے امن و آشتی لا رہے, سلح حسن سے ملے امن و آشتی لا رہے. ہر ایک دور کو گریے بتا گئے تھے حسن. اور امیر شام کے کبر و غرور و نخبت دیکھ, امیر شام کے کبر و نخور کبر و غرور و نخبت کو یوں اپنے حسن عمل سے مٹا گئے تھے حسن. اور اگر کشادگیے رزق چاہیے تو سجا, اگر کشادگیے رزق چاہیے تو سجا. غذا کا خام کے جس کو سجا گئے تھے حسن. اور وکر بلا میں نہ تھے بیچ کر وہ لخت جگر, وکر بلا میں نہ تھے بیچ کر وہ لخت جگر. جہاد میں ہوئے شامل سچا گئے تھے حسن. اور لہو لہان جنازہ اٹھا ہے بار دیگر, لہو لہان جنازہ اٹھا ہے بار دیگر, لہو لہان جنازہ اٹھا ہے بار دیگر. سلا یوں اجر رسالت کا پا گئے تھے حسن, سلا یوں اجر رسالت کا پا گئے تھے حسن. اور مقتا ہے کہ رضا کلام عقیدت تو نظر کرتے رہے, رضا کلام عقیدت تو نظر کرتے رہے. ہمیں تو جامع مودت پلا گئے تھے حسن, ہمیں تو جامع مودت پلا گئے تھے حسن.